إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ما تركت بعدي فتنة أضر عليكم من النساء ہر قسم کی تعریف اور توصیف اللہ رب العزت کے لیے ہے جس نے ہمیں اور آپ کو اس خرافات اور بہرہ روی فتنہ اور فساد کے ماحول میں ایک پاکیزہ اور مبارک اور صاف ستھرا نظام عطا فرمایا ہے اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں کروڑوں بے شمار درود و سلام نازل ہوں کہ آپ نے بے مثال انتھک محنتیں کاوشیں اور جد و جہد کر کے اس پاکیزہ نظام کو ہم تک پہنچایا ہے اللہم صلی وسلم علی محمد عبدک و رسولک معزز اور موقر دینی اور ملی بھائیوں بزرگوں نوجوان دوستو تقریباً دو تین جمعہ پہلے خطبہ میں میں نے آپ کو ہماری ماں اور بہنوں سے متعلق
کچھ اسلامی توجیہات اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک تعلیمات کے رکھنے کا سلسلہ شروع کیا تھا، لیکن بیچ میں کچھ ایسی ترتیب بنی کہ سلسلے کو آگے بڑھایا نہ جا سکا۔ اللہ رب العزت کی توفیق سے دوبارہ اس سلسلے کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ خواتین جو اس امت کی، اس دنیا کی اور دین اسلام کی نظر میں بہت عظیم حیثیت کا حامل ہے، اللہ رب العزت نے انہیں جو مقام عطا فرمایا ہے، جو درجہ عطا فرمایا ہے، وہ مقام بہت عظیم ہے۔ ان کے مقام کو تو دیکھ کر کے بہت سارے مرد رشک کرتے ہیں۔ اسلام دشمن طاقتیں اسی چیز میں لگی رہتی ہیں کہ آخر یہ خواتین ذلیل و رسوا تھیں، ان کو ہم نے پیر کی جوتی بنایا ہوا تھا زمانے جاہلیت میں، اسلام نے کیوں پھر دوبارہ ان کو اتنا اونچا مقام دیا؟ یہ عزت کے لائق نہیں ہے، یہ مقام کے لائق نہیں ہے، یہ رتبہ کے لائق نہیں ہے، ان کو بے عزت کیا جائے، ان کو بے آبرو کیا جائے، ان کی عزت کو سرے اعلیٰ سرے بازار نیلام کیا جائے۔ اس سازش کے تحت دشمنوں نے کوشش کی اور ہماری بہنیں اس سازش کا شکار ہوتی گئیں ہوتی گئیں ہوتی گئیں، یہاں تک کہ جو آج معاشرے اور سماج کا حال ہے وہ ہماری نظروں کے سامنے ہے۔ اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا ایک ایک لفظ وہ اللہ کا، اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے۔ آج ہر آدمی کی زبان پر جس کا عقل محفوظ ہے، جس کا دماغ صحیح ہے، وہ اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے بعد تمہارے لیے عورتوں سے بڑا فتنہ کوئی نہیں چھوڑا ہے۔ اللہ اکبر! ہر شعبے میں، ہر ڈپارٹمنٹ میں، ہر جگہ، ہر میدان میں جو فتنہ اور فساد کا ماحول آپ کو نظر آئے گا، اس کا بہت بڑا ذریعہ ہماری وہ بہنیں ہیں جو اپنے اس مقام کو اور اپنی اس عزت کو نہیں سمجھتی ہیں جو اسلام نے ان کو عطا فرمایا۔ انسان اتنا غیرت مند ہوتا ہے اور انسان اتنا حیا اور شرم والا ہوتا ہے، لیکن اور اللہ رب العزت نے انسان کی فطرت میں حیا اور شرم کو ڈالا ہے۔ آج بہت سارے لوگ فطرت سے عاری نظر آتے ہیں، وہ الگ مسئلہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ڈالا ہے آدم علیہ السلام کو اور حوا کو، اللہ تعالیٰ نے جنت میں بسایا، کہا کھاؤ پیو مست رہو، یہ ایک درخت ہے اس کے قریب مت جانا۔ شیطان نے وسوسے ڈالا، کتنی عزت، کتنا مقام، کتنی سعادت، کتنے انعام اور اکرام، دنیا میں آنے سے پہلے جنت میں چلے گئے۔ اللہ اکبر! یہ دشمن کو یہ بھاتا نہیں ہے۔ خواتین کے لیے اس دین میں آخرت کی جنت سے پہلے جنت ہے جو اسلام نے دیا۔ اس سے بڑی عزت کیا ہو سکتی ہے کہ ایک عورت اپنے گھر میں رہے حیا اور شرم کے ساتھ، پردے کے اہتمام کے ساتھ، اور اس کا شوہر نوکر کی طرح سے
سارے خارجی مسائل کو حل کرنے کا وہ ذمہ دار، بیوی نہیں جائے گی، کماؤ بھی تم، علاج کے لیے بچوں کو لے جانا ہے تبھی تم، کوئی باہری خارجی آفت آتی مصیبت آتی ہے اس کا دفاع تمہارا کام، عورت عزت کے ساتھ گھر میں عزت کی روٹی کھائے گی، اپنے بچوں کو سنبھالے گی، شوہر کے گھر کو منظم مرتب رکھے گی، گھر کو جنت نما بنائے رہے گی، کیا مقام ہے یہ، شیطان کو بھائے گا نہیں بھائے گا؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ سنا ڈالا کہ اس درخت سے آپ کو کیوں منع کیا گیا، آپ کو معلوم ہے؟ آپ نے کبھی سوچا بھی کہ اس درخت سے کیوں منع کیا گیا؟ عورتوں کو اسلام نے گھر میں کیوں رکھا؟ اسلام ان کو قیدی بنانا چاہتا ہے، اسلام ان کو بس بند رکھنا چاہتا ہے گھر میں، تمہاری آزادی کو سلب کرنا چاہتا ہے، تمہاری کوئی مرضی نہیں چلنی چاہیے، چلتی ہے، دیکھیے کیا وسوسہ ڈالتا ہے، سبحان اللہ، جو چیز حقیقت ہوتی ہے اس کے بالکل الٹا شیطان ذہن میں وسوسہ ڈالتا ہے اور کامیاب ہو جاتا ہے، یعنی بالکل آگ کو پانی بنا دیتا ہے، پانی کو آگ بنا دیتا ہے، ایسے ہی ایک بہت بڑا دجال جو دجال اکبر ہے جو آخری وقت میں آئے گا، تو اس دجال اکبر کے ساتھ بھی ایک بہت بڑا فتنہ ہوگا کہ وہ جس کو جنت کہے گا وہ جہنم ہے اور جس کو جہنم کہے گا اس کو جنت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر وہ کنواں تم کو جہنم میں ڈالے چلے جانا، اس لیے کہ وہ جنت ہے، جنت کو جہنم بتاتا ہے، جہنم کو جنت بناتا ہے، اللہ اکبر، اللہ رب العزت نے اس درخت کا پھل کھانے سے کیوں منع کیا تھا؟ اگر کھا لو گے تو جنت سے محروم ہو جاؤ گے، یہ حقیقت تھی، اور یہی حقیقت ہے ماں اور بہنوں کے لیے، اسلام نے عزت دی ہے، اگر گھر سے نکلیں آپ تو پورا معاشرہ بھی خراب ہوگا اور آپ کی عزت ختم ہو جائے گی، تو شیطان نے کہا، اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے، درخت کا پھل مت کھانا، کھاؤ گے تو جنت سے محروم ہو جاؤ گے، اس نے دماغ میں کیا بٹھایا، تم کو کھانے سے کیوں منع کیا معلوم ہے، اگر تم کو جنت میں رہنا ہے تو یہ درخت کا پھل کھانا پڑے گا، اللہ اکبر، الٹا، یعنی گویا کہ اللہ نے اس لیے منع کیا ہے کہ چونکہ تم کو جنت سے نکالنا ہے، اللہ تعالیٰ کو جنت سے نکالنا ہے تم کو، اور یہ درخت ایسا ہے کہ اگر اس کا پھل کھا لو گے تو کبھی جنت سے نہیں نکلو گے، اس لیے اللہ نے منع کر دیا کہ چونکہ تم کو جنت سے نکالنا ہے تاکہ پھل نہ کھاؤ تو اللہ تعالیٰ نکال دے گا جنت سے، جنت سے وہ درخت کا پھل کھائیں گے تو جنت سے نکلیں گے، اور یہ بتا رہا ہے کہ اس کا پھل نہیں کھاؤ گے تو نکلو گے، اللہ اکبر، اس سے کا شکار ہو گئے، وسوسہ لہم الشیطان، اور کھا لیا، اور جہاں کھا لیا پہلا جو نقصان ہوا کہ جنت کا جو پاکیزہ اور مبارک لباس، عزت کا لباس، کرم کا لباس، انعام کا لباس تھا، وہ جنت کا لباس نکل گیا، دونوں ننگے ہو گئے، آدم بھی اور حوا بھی، لیکن غیرت اللہ نے ایسی ڈالی ہے فطرت میں کہ اللہ اکبر، جنت کا لباس تو اتر گیا اللہ کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے، لیکن غیرت نے گوارا نہیں کیا کہ ان کا ستر کھلا رہے، انہوں نے جنت کے درختوں کا پتا توڑ کر اپنے جسم پر لگانے لگے کہ ستر چھپ جائے، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس کو بیان کیا ہے، یہ قرآن پڑھو، پڑھیں گے ایمان تازہ ہوگا، ایمان مضبوط ہوگا، وہ بزرگوں کے واقعات والے قصے والے کتاب پڑھنے سے کچھ نہیں ہونا ہے، ایمان عقیدہ خراب ہونے کے بجائے، قرآن پڑھو، ایمان تازہ ہوگا، عقیدہ مضبوط ہوگا، کیا ہے اسلام، کیا ہے دین، کیا ہے عقیدہ، آپ کو سمجھ میں آئے گا میرے بھائیو، اسی لیے بہت بڑی سازش کی جا رہی ہے کہ مسلمانوں قرآن سمجھ کر مت پڑھو،
تمہارے بس کے بات نہیں، قرآن سمجھنے کے لیے کتنے 17 علوم کی ضرورت ہے، تم تو ایک بھی علم نہیں رکھتے ہو، 17 علوم کہاں تمہارے پاس؟ اللہ اکبر، کیا فتنہ ہے، کیا فتنہ ہے میرے بھائیو. خیر دوسری بات ہے، کہہ یہ رہا تھا میں کہ خیرت دیکھیے کہ آدم اور حوا جب سطر کھل گیا، جنت کا لباس اتر گیا، تو درخت کے تفقا یکسفان ورق الجنہ، اللہ نے کہا کہ جنت کے پتے توڑ توڑ کر اپنے سطر پہ ڈالنے لگے. ماں اور بہنوں اور میرے بھائیوں، غیرت یہ ایسی چیز ہے، حیا ایسی چیز ہے، شرم ایسی چیز ہے کہ ایک مومن کا سب سے بڑا سرمایہ اور دولت ہے میرے بھائی. کسے کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم کے اس حصے کو جس کو دکھانا دوسرے کے لیے جائز نہیں قرار دیا ہے، کوئی نہ دیکھ سکے، اس کو کہتے ہیں حیا. مردوں کے لیے بھی میں دیکھتا ہوں اپنے نوجوان دوستوں سے، میرے بھائیوں آپ سے گزارش ہے، یہ جو ہاف پینٹ کپڑے جو پہن پہن کر گھومتے ہو نا، اور اپنے آپ کو سمجھتے ہوئے بہت ایڈوانس ہو گئے ہیں، ذلت اور رسوائی کے گڑھے میں جا رہے ہو. ناف سے لے کے گھٹنا تک ایک مسلمان مرد کا حصہ ڈھکنا ضروری ہے. نہ ناف کھلا رہنے چاہیے، نہ اس کے نیچے کا حصہ کھلا رہنا چاہیے، اور نہ گھٹنا یا ران کا حصہ کھلا رہنے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک صحابی سے گزرے، ران کھلی ہوئی تھی، ران کھلی ہوئی تھی، صحابی ہیں. آج کا یہ ماحول، جس ماحول میں اپنے سطر کو کھول کرنا فیشن ہے، کھولنا فیشن ہے، یہ جانتے ہو یہ کتے پالنے کا ماحول ہے، یہ کتے پالنے کی تہذیب ہے جس کا ہم تقلید کرتے ہیں، جس کے پیچھے بھاگتے ہیں. اور کتا جو پالے گا اور اپنے گھروں میں رکھے گا، اور اس کے ساتھ جو ساری چیزیں ہوتی ہیں اور اس کی وجہ سے اپنے آپ کو ترقی یافتہ سمجھتے ہیں، تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اس کا ذہن کیا ہے. مت بھاگو اس تہذیب کے پیچھے، مت بھاگو اس تہذیب کے پیچھے. بڑا پاکیزہ تہذیب اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے، بہت پاکیزہ تہذیب عطا کی ہے. نوجوانوں، وہ کپڑے پہننا حرام ہے جو ناف سے گھٹنے تک، جس سے نہ ڈھک جائے نہ چھپے. میرے بھائیو حرام ہے. اللہ کے نبی سن گزرے، صحابی کی ران کھلی ہوئی تھی، کہا غطی فخذک فإن الفخذ عورة، اے ران ڈھک، ران چھپا لے. ران یہ عورا ہے، یہ شرمگاہ ہے، یہ کسی مرد کی کسی عورت کی نظر اس پہ نہیں پڑنی چاہیے. صحابی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائے، اور آج یہ ماڈرن زمانہ آیا ہے، ترقی یافتہ زمانہ ہے. میرے سمجھ میں یہ نہیں آتا ہے کہ ترقی کا مطلب یہ کب سے آ گیا کہ حیا ختم ہو جائے، شرم ختم ہو جائے، غیرت ختم ہو جائے، سطر کھل جائے. یہ ترقی کا مطلب کہاں سے آ گیا میرے بھائی؟ ترقی تو کیا صحابہ کرام نے، ترقی کیا تو تابعین نے، یہ مکہ کے چرواہے بکریوں اور اونٹوں کو چرانے والے پوری دنیا پر حکومت کر رہے ہیں. یہ ترقی دیکھو، کوئی ترقی بتاؤ دنیا میں، مثال تو دو کسی ترقی کی. ترقی تو اس کو کہتے ہیں، مسلمانوں کے روب سے پوری دنیا کانپتی تھی، اور مسلمان یہ وہ نہیں تھے جو کوئی تلوار اور کوئی نیزے والے تھے، نہیں، ان کے اخلاق سے دنیا کانپتی تھی، روب اتنا تھا مسلمانوں کا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ فرماتے ہیں، نصرت بالروب مسیرت الشہر، میں وہ نبی ہوں ایک مہینے کی مسافت کی دوری پر ہوتا ہوں، دشمن تھر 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 کانپتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روب سے. اور یہ وہ انسان ہیں، شخصیت ہیں، کہ آدمی تلوار اٹھاتا ہے اور کہتا ہے مار دوں گا تمہاری گردن، کون بچائے گا؟ کہا اللہ، کہا اللہ بچائے گا. تھر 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 کانپنے لگتا اللہ کا نام سن کے، تلوار گر جاتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بچتا کچھ ہے تو کون بچائے گا؟ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے علاوہ کوئی نہیں مجھے بچا سکتا. سارے کفار مکہ کھڑے ہیں، صحابہ کے قاتل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قتل کا فیصلہ کرنے والے دار الندوہ میں کھڑے ہیں، سر جھکائے، نہیں سب لوگ جاؤ، سب آزاد ہو، کوئی سوال بھی نہیں ہوگا، کوئی پوچھ تاچھ بھی نہیں ہوگی. یہ ان کے اخلاق تھے میرے بھائیوں.
تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تہذیب دی ہمیں میرے بھائیوں، اس تہذیب کو چھوڑ کر مغربی تہذیب کے پیچھے نہ بھاگو میرے نوجوان دوستو۔ لَتَتَّبِعَنَّ سَنَنَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، اتنی عظیم حدیث ہے کہ واللہ اس حدیث کو پڑھو تو رونگتے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ پڑھتے جاؤ اور معاشرے اور سماج کو دیکھتے جاؤ۔ اللہ اکبر۔ صادق المصدوق صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، تم سے پہلے لوگوں کی تہذیب کے پیچھے بارش در بارش اور ہاتھ در ہاتھ، زرا با زرا پیچھے چلو گے، ان کے پیچھے جاؤ گے۔ وہ سطر کو کھول کے گھومائیں گے، تم بھی کھول کے گھومو گے۔ دیکھ لیجیے آج معاشرے سماج میں، 1450 سال پہلے جو ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے۔ تو اللہ کے نبی سے فرمایا کہ یہاں تک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اگر انہوں نے اپنی ماں کے ساتھ کھلم کھلا زنا کیا ہوگا، تم بھی اپنی ماؤں کے ساتھ زنا کہو گے والعیاذ باللہ، اندھے ہو جاؤ گے تقلید میں، کیونکہ تم کو اس میں ترقی نظر آ رہی ہے۔ یہ ماڈرن لوگ ہیں، کتنا اونچے پہنچ گئے، چاند پر پہنچ گئے، چاند پر نہیں پہنچ گئے، ذلت اور رسوائی کے گڑھے میں پہنچ گئے۔ کوئی ترقی نہیں میرے بھائیو، ترقی ہے اخلاق کی، جو ترقی صحابہ کرام کو حاصل ہوئی تھی۔ ترقی ہوتی ہے حیا اور غیرت کی، جو ترقی صحابہ کرام کو حاصل ہوتی ہے۔ تو اللہ کے بندو، میری ماں اور بہنوں اور بھائیوں، بزرگوں، نوجوان دوستو، میں کہہ رہا تھا کہ یہ حیا اور غیرت اللہ تبارک و تعالی نے ہماری فطرت میں ڈالی ہے، اس حیا اور غیرت کی حفاظت کرنا ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ اب ایک مرد کا سطر یہ ہو گیا کہ ناف سے گھٹنا نہیں کھلنا چاہیے۔ ہماری ماں اور بہنوں، ایک خاتون کا کیا سطر ہے؟ اب آپ اپنے من سے طے کریں گی، آپ معاشرے اور سماج سے طے کریں گی، آپ مغربی تہذیب کے جو ہے رسم اور رواج سے طے کریں گی، تب تو یہ تو نہیں چلے گا نا۔ کون سا حصہ ہم کو چھپانا چاہیے اور کون سا حصہ ہم کو نہیں چھپانا چاہیے؟ تو اجنبی مردوں کے تعلق سے اسلام میں نے ایک خاتون کو جو سطر بتایا ہے، وہ بتایا ہے المرأۃ عورہ، عورت پوری کی پوری پردہ ہے، مکمل پردہ ہے، بال ہو کہ پیر کا ناخن ہو۔ اللہ ہماری کوتاہیوں کو معاف کرے۔ اللہ اکبر۔ یہ حدیث ہے، دو لفظ ہیں، سبحان اللہ، دو لفظ میں کیا قانون دیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، کیا نظام دیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ المرأۃ عورہ، عورت مکمل پردہ ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک مجلس میں مردوں کے لباس کے تعلق سے بتا رہے تھے کہ ایک مرد اپنا لباس آدھی پڑلی تک رکھتا ہے، یعنی گھٹنے سے تھوڑا نیچے تک، اور اس سے نیچے کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ وہ ٹخنے تک رکھے، یعنی افضل ہے آدھی پڑلی تک، لیکن ٹخنے تک اگر آپ کا کپڑا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں، اور جو ٹخنے سے نیچے جائے گا وہ جہنم کا حصہ ہے، وہ جہنم میں جائے گا۔ تو ایک خاتون نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوال کیا، اچھا خواتین کو بھی سبحان اللہ کیا تربیت تھی کہ ان کو اپنے غیرت کے تعلق سے سوالات کرتی رہتی تھی۔ آج ہماری بہنیں کہیں ایسا نہ سوال کرنے سے بچیں کہ کہیں حرام نہ کہہ دے مولانا، کہیں ناجائز بھی نہ کہہ دے، نہیں پوچھنے کا ہی نہیں، نہیں پوچھیں گے تو اس کا مطلب ہم جانتے نہیں، ہم جاہل ہیں، اللہ تعالیٰ جاہلوں کو معاف کر دے گا؟ ایسے جاہلوں کو اللہ تعالیٰ نہیں معاف کرتا، یہ جاہل نہیں ہے جو دین سے اعراض کریں، جو علم حاصل کرنے سے اعراض کریں۔ جاہل وہ ہوتا ہے، لا علم وہ ہوتا ہے جو دین کو سیکھنے کے لیے خوب محنت کرے، اس کے باوجود بھی ممکن ہے اور یقینی ہے کہ بہت سارے مسائل نہیں جانے گا، نہیں جانے گا میرے بھائی۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، نبی صلی اللہ علیہ وسلم
یہ آپ نے جو بتایا ہے کپڑے کے بارے میں ضابطہ، یہ تو مردوں کے لیے ہے، عورتوں کا کیا ہے؟ عورتوں کے بارے ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ مطلب آدھی پڈلی پہ رکھیں، یعنی گھٹنے سے نیچے تک، اور اس کے نیچے ٹخنے تک کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اور ٹخنے سے نیچے جائے گا تو جہنم کا حصہ ہے، تو مردوں کے لیے کیا نظام ہے؟ سبحان اللہ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا عورتیں ایک بالشت کپڑا نیچے لٹکائیں گی، یعنی جو کپڑے کی حد آپ نے بتائی آدھی پڈلی، تو یعنی گھٹنے سے نیچے ٹخنے اور گھٹنے کے بیچ میں جو آدھا حصہ ہے وہ آدھی پڈلی ہے، تو آدھی پڈلی سے ایک بالشت نیچے لٹکائیں گے کپڑا۔ تو صحابیہ نے سوال کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تب تو پیر کھل جائے گا، اگر آدھی پڈلی پہ سے ایک بالشت نیچے لٹکائیں تو پیر کھلا رہے گا، نیچے کا تلوا اور جو پیر کا حصہ ہے۔ تب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پھر ایک ہاتھ لٹکائیں گی، ایک ہاتھ، یعنی ایک ہاتھ جب نیچے آدھی پڈلی سے آپ لٹکائیں گے کپڑا، ایک خاتون لٹکائے گی تو نیچے تقریباً پون بالشت کے قریب کپڑا اس کے پیر کے بعد زمین پر گھسٹتا چلے گا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حیا اور غیرت کے لیے اور اس نظام کے لیے اسلامی قانون کو ہی بدل دیا۔ کیا قانون بدل دیا؟ جب کپڑا نیچے لٹکے گا، زمین پر گھسٹتا جائے گا، تو ظاہر سی بات کہیں گندی زمین آئے گی، کہیں کوئی ناپاکی رہے گی، کہیں کچھ رہے گا تو گندگی لگے گی، تو یہ مسئلہ، نماز کیسے پڑھیں گے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم قانون ہی بدل دیا، نظام ہی بدل دیا۔ کپڑا تو رکھنا ہے ویسے ہی، لیکن جو عورت کپڑا اس طریقے سے لٹکا کے چلے گی، اس کو اپنے کپڑے کے اس حصے کو گرچہ وہ گندی جگہ میں جائے دھلنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ پاک زمین میں، جب ناپاکی کے بعد پاک زمین میں چلے گی، پاک ہو جائے گا، مٹی ہی سے پاک ہو جائے گا کپڑا، نظام ہی بدل گیا پورا، لیکن کپڑا اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، کپڑا لٹکانا پڑے گا۔ آج ہم میں سے ہر آدمی کے زبان پر ہماری بہن ماں، ارے کپڑا تو گندا ہو جائے گا، ناپاکی میں جائے گا، یہ جائے گا، یہ مسئلہ اس وقت پیش کیا گیا تھا، صحابیہ نے ہی پیش کیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیئر کر دیا۔ جب یہ سوال کیا انہوں نے نا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے کپڑا کتنا، تو آپ نے کہا ایک ہاتھ، تو اس کے بعد سوال آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم تو گندے جگہوں میں چلتے ہیں، ناپاکی کی جگہوں میں چلتے ہیں، کپڑا ناپاک ہو جائے گا۔ اللہ اکبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم یطہرہ ما بعدہ، ٹینشن مت لو، فکر مت کرو، کپڑا اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، کپڑا رہے گا ویسا، لیکن نظام یہ بیان کر دیا گیا ہے کہ اس کے بعد جو پاک زمین ہوگی، وہ ناپاک زمین میں جانے سے جو کپڑا ناپاک ہو گیا اور ناپاکی لگی، وہ پاک مٹی سے رگڑ کر کے صاف ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، بہت بڑی چیز ہے حیا اور غیرت، ہمیں اور آپ کو اس کی حفاظت کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور ضرورت ہے کہ ہم حیا اور غیرت کو سمجھیں۔ انشاءاللہ تعالی اگلے خطبوں میں بتاؤں گا کہ کس طریقے سے ایک عورت کو حجاب کرنا چاہیے، اور اس کو کیسے گھر سے نکلنا چاہیے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب العزت ہمیں اور آپ کو کہنے اور سننے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الکریم، و نفعنی و یاکم بالآیات و ذکر حکیم، تعالی جواد کریم۔ الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم۔ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الدين من اليهود والمشركين، اللهم عليك بهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن عليهم ولا تكن لهم. اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده للقوم المجرمين. اللهم احفظ إخوان المسلمين في غزة، اللهم احفظ إخواننا المسلمين في غزة، اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ونصيرا واحفظهم حفظا جميلا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين.